জিজিগো এটো جب مہمانیاں کھولی ملون عزیز قربان منو موت اس دلے
Shabbat.
شام کو تیک دلا مدینہ ماتھن ملا ملعون یزید ظلم سومی اسیر شومی منوان اللہم صلی علی
اپنے نانا کے وطن کو ترک کرنے پر مجبور کیا، اور ترک بھی اس حالت میں سید الشہداء نے کیا کہ خدا کی رضا میں راضی تھے، بحالت مجبوری، دباؤ کے اندر، گھٹن کے اندر نہیں بلکہ ایک لطف و سکون اصحاب حسین اور سید الشہداء محسوس کر رہے تھے اس سارے قیام کے اندر. تاریخ کی کتب میں ہم پڑھتے ہیں راویوں سے مختلف روایات نقل ہیں، وہ روایات یہ کہتی ہیں کہ روز عاشور وہ شہداء جو ایک بہت ہی کٹھن حالت کے اندر موجود تھے، بہت دشوار حالات تھے، پیاس کی سختی بھی تھی، بھوک نے بھی نڈھال کر دیا تھا، جنگ کی حدت بھی محسوس ہو رہی تھی، صحرا کی گرمی بھی تھی، اس کے باوجود ان تمام اصحاب سید الشہداء و اہل بیت کے چہروں پر ایک خاص خوشی کا اظہار تھا. ایک انصار نے، ایک انصاری نے، ایک سید الشہداء کے فداکار نے ایک دوسرے فداکار سے روز عاشور مذاق کیا، جیسے ہم عموماً اپنے دوست بیٹھ جاتے ہیں، دوست یار آپس میں جو ملائمت رکھتے ہیں وہ کچھ ایسی باتیں کرتے ہیں ایک دوسرے کو ہنسانے کے لیے یا شوخی کی کوئی باتیں کرتے ہیں. ایک فداکار نے جب شوخی کی بات کی تو دوسرے کو برا لگا اور انہوں نے غضب کا اظہار کیا، غصہ کیا کہ یہ کون سا موقع ہے اس طرح کی بات کرنے کا. تو انہوں نے جواب میں یہ فرمایا کہ میں کوئی مزاحیہ شخص نہیں ہوں اور نہ ہی مجھے مذاق کرنے کی عادت ہے، لیکن اس وقت جو سرور محسوس کر رہا ہوں میں کہ ان قریب میں شہید ہو کے رسول خدا کی خدمت میں حاضر ہونے والا ہوں، اس خوشی اور سرور نے مجھے اس مذاق کے اوپر اکسایا، ورنہ میں کوئی مذاق کرنے والا انسان نہیں ہوں. راوی کہتے ہیں، تاریخی کتابوں میں موجود ہے، مقتل گواہی دیتے ہیں کہ جیسے جیسے شہادت کا وقت قریب آتا گیا سید الشہداء کے چہرے کے اوپر جو رونق تھی اس میں اضافہ ہوتا گیا، سید الشہداء کے چہرے پہ جو سرخی تھی اس میں اضافہ ہوتا گیا. اگرچہ سید الشہداء تھکے ہوئے بھی تھے، پیاسے بھی تھے، گرمی بھی زیادہ تھی، دکھ نے بھی نڈھال کر دیا تھا، لیکن اس کے باوجود سید الشہداء کے چہرے پہ جو خوشی کا اظہار، کس بات کی دلیل اور علامت ہے؟ کہ یہ وہ راستہ تھا جو حسین نے اپنے اختیار اور ارادے سے طے کیا کہ خدا کی رضا حاصل کرنے کے لیے سید الشہداء نے یہ قدم اٹھایا. جب زوجہ رسول جناب ام سلمہ نے سید الشہداء کی، جب خبر پھیل گئی تمام مملکت اسلامی کے اندر کہ یزید کی بیعت سے انکار کر دیا ہے، اور اعلاناً علل اعلان سید الشہداء نے تعلقی کا اظہار بھی کیا ہے اور برات کا اظہار بھی کیا ہے کہ مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا، اس وقت زوجہ رسول جناب ام سلمہ، تاریخ کی کتابوں میں موجود ہے کہ تشریف لاتی ہیں اور سید الشہداء سے ایک شکوہ کرتی ہیں کہ کیوں آخر بیٹا اپنے سفر کے ارادے سے مجھے مغموم کرتے ہو، کیوں اپنے سفر کی ان باتوں سے، گھر سے نکلنے کی، مدینہ چھوڑنے کی ان باتوں سے مجھے غمگین کیوں کرتے ہو، اپنے اس ارادے کو ترک کر دو. سید الشہداء نے وہاں فرمایا جو سرنامہ سخن قرار دیے کلمات، کہ اے والدہ گرامی، اے والدہ محترمہ، میں جانتا ہوں کہ میرا انجام کیا ہوگا، میں جانتا ہوں کہ مجھے خون کے اندر لت پت ہونا پڑے گا، میں جانتا ہوں کہ میرے اہل و عیال کو رسیوں میں باندھا جائے گا، میں جانتا ہوں کہ میرے بچوں کو، میرے رشتہ داروں کو، میرے بھائیوں کو، میری ازواج کو، ان سب کو، میرے بیٹوں کو رسیوں میں باندھ کر اسیر بنا کر لے جایا جائے گا، اور یہ مدد کے لیے پکارتے رہیں گے اور کوئی بھی ان کی مدد نہیں کرے گا، لیکن چونکہ خدا کی رضا ہے اس عمل کے اندر،
اس وجہ سے میں اس عمل کو کرنے کے اوپر ذمہ دار ہوں۔ بہت سے لوگ جو امامت کی ذمہ داریوں سے آگاہ نہیں تھے، اپنی ہمدردی میں آ کے انہوں نے سید الشہداء کو روکنے کی کوشش کی، جن میں امام علیہ السلام کے ایک بھائی امیر المومنین کے ایک بیٹے عمر اطرف نام ہے، جن کا پہلے بھی آپ کی خدمت میں عرض ہوا، انہوں نے بھی آ کر اپنے ڈر، خوف اور ہمدردی کا اظہار کیا۔ اسی طرح زوجہ رسول جناب ام سلمہ نے روکنے کی کوشش کی، اور امام حسین علیہ السلام کے ایک اور بھائی محمد حنفیہ، جو عموماً جن سے آگاہ ہیں مومنین ان کے نام سے، انہوں نے بھی روکنے کی کوشش بھی کی اور مشورے بھی دیے کہ آپ اس سرزمین کو چھوڑ کے کسی اور سرزمین کی طرف تشریف لے جائیں، لیکن سید الشہداء نے تمام ہمدردوں کے مشورے کا احترام ضرور کیا، ان کی بات ضرور سنی، سب کی محبت کو قبول کیا، لیکن سید الشہداء نے اپنے وظیفے اور ذمہ داری کو دیکھا کہ امام کا وظیفہ اپنی جان اور اپنے اہل و عیال کی جان بچانا نہیں، بلکہ خدا کے نظام و خدا کے دین کا تحفظ ہے۔ امام کی ذمہ داری کلمہ لا الہ الا اللہ کا تحفظ ہے۔ ہم بہت سارے نوحے پڑھتے ہیں، بہت سارے اشعار پڑھتے ہیں، ہمارے معاشرے کے اندر رائج ہیں، مومنین کے اندر مشہور قدیمی اشعار بھی ہیں، جیسے شاہ است حسین بادشاہ است حسین، دی است حسین دی پناہ است حسین۔ اس کے اندر بھی بزرگوار نے جو کلیہ بیان کیا وہ کیا کہ لا الہ کی بنا کیا ہے، حقہ کے بنا لا الہ است حسین، لا الہ کی بنا حسین ہے۔ نوحے اس طرح کے کہ جس نے لا الہ کو بچایا ہم نے اسی کو بلایا، بھلا دیا، جس کے اندر نوحہ خان شاعر امت کو یہ خطاب کر کے کہتا ہے کہ جس شخص نے لا الہ کو بچایا تم نے اسی کو بھلا دیا، یا جس طرح علامہ اقبال مفکر جلیل القدر، اس سرزمین کا عظیم فرزند جس کے اوپر ناز ہونا چاہیے اس سرزمین کے رہنے والوں کو، کہ کتنی عمیق اور بابصیرت شخصیت خدا نے اس سرزمین پر پیدا کی کہ جس نے آنے والے زمانے کے بہت سارے حوادث کی نشاندہی بہت پہلے کی، حتیٰ امام خمینی کے اس انقلاب کی طرف بظاہر ہم دیکھ کر کہ یہ تو یونیورسٹی کا پڑھا ہوا تھا، اس نے تو پی ایچ ڈی کی تھی، تو جرمنی سے آیا، انگلینڈ سے آیا، اور دیکھ کر ہم بعض اوقات رد بھی کر دیتے ہیں بہت سارے لوگ، اس بابصیرت شخص نے اپنی اس فارسی نظم میں جو جوانان نے کو خطاب کر کے فرمایا کہ میں تمہارے زندان کے سوراخ سے دیکھ رہا ہوں کہ ایک مرد آ رہا ہے جو تمہاری ان زنجیروں کو توڑ کے تمہیں آزاد کر دے گا۔ اس وقت جب امام خمینی کا کوئی نام و نشان نہیں تھا، کوئی تحریک موجود نہیں تھی فارسی ماحول کے اندر، ایران کے اندر، اس وقت علامہ اقبال نے نشاندہی فرمائی، لیکن ساتھ یہ بھی نشاندہی فرمائی کہ اثر من دانندہ اسرار نیست، یوسف من بحرین بازار نیست، یہ میرا زمانہ رازوں کو جاننے والا سمجھنے والا زمانہ نہیں ہے، اس بازار میں کوئی بھی میرے یوسف کا خریدار نہیں ہے۔ یوسف یعنی وہ حسین پاکیزہ کلام علامہ محمد اقبال کا، کہ جس کے اندر انہوں نے امت کی مشکلات کو بھی پیش کیا اور رائے حل بھی پیش کیا۔ معرفت، جو معرفت علامہ اقبال نے پیش کی، جو توحید علامہ اقبال نے پیش کی، حیران کن ہے۔ علامہ اقبال کا یہ شعر آپ کی خدمت میں عرض ہوا تھا کہ امیر المومنین کی معرفت کراتے ہوئے شرح اسماء علی مرتضیٰ کے نام سے ایک نظم ہے علامہ اقبال کی، شرح اسماء علی مرتضیٰ، یعنی یہ نظم امیر المومنین کے اسماء کی تشریح میں بیان ہوئی، جس کا پہلا شعر ہے مسلم اول شاہ مرداں علی، عشق را سرمایہ ایمان علی، پہلا شعر ہے اس فارسی نظم کا کہ جس میں امیر المومنین کی معرفت کروائی علامہ اقبال نے، اور بیان کیا کہ امیر المومنین کی ہستی کیا ہے، امیر المومنین کے جو اسماء رکھے گئے وہ اسماء، جو نام رکھے گئے وہ، ان کے پیچھے کیا فلسفہ
چھپا ہوا تھا۔ ہمارے ذہن میں یہ کہ مسلم اول سے مراد کی اگر ہم ایک لسٹ بنائیں کہ پہلے نمبر پہ کس نے اسلام قبول کیا، دوسرے نمبر پہ کس نے اسلام قبول کیا، تیسرے فہرست بندی کریں 1 2 3 4 کر کے، جیسے آپ کے اسکول میں اٹینڈنس ہوتی ہے، حاضری ہوتی ہے کلاس کے اندر، یونیورسٹی کے اندر، تو ٹیچر ایک لسٹ بناتا ہے حاضری لینے کے لیے۔ یہاں مسلم اول سے مراد یہ نہیں ہے کہ جس نے پہلے نمبر پہ اسلام قبول کیا۔ علامہ اقبال کی مسلم اول سے مراد یہ کہ وہ جس کے اسلام میں کوئی شک و شبہ نہیں کیا جا سکتا۔ یہ وہ ہستی ہیں کہ جن کا اسلام معیار ہے دوسرے تمام لوگوں کے اسلاموں کو پرکھنے کے لیے۔ مسلم اول سے ہمارے ذہن میں، چونکہ ہم نے اپنی خیالی ایک شخصیت بنا لیتے ہیں سن سن کے، ہمارے ذہن میں یہ مسلم اول یعنی جو پہلے نمبر پہ اسلام قبول کرے اس کو بہت فضیلت حاصل ہے۔ اگرچہ فضیلت حاصل ہے ایک لحاظ سے، لیکن اسلام کی نگاہ میں سارے شروع میں اسلام قبول کرنے والے کو فضیلت اتنی نہیں جتنی ان لوگوں کو فضیلت حاصل ہے جن کے اسلام میں کوئی شک و شبہ نہیں۔ بہت سارے لوگوں نے اسلام کا دعویٰ کیا لیکن دین نے رد کر دیا کہ ابھی اسلام تم میں داخل نہیں ہوا۔ بہت سارے جو دیر سے اسلام قبول کرنے والے تھے ان کی قربانیاں آج ہمارے سامنے ہیں۔ وہاب قلبی نے 10 دن قبل عاشورہ سے اسلام قبول کیا اور آج 1400 سال گزرنے کے بعد کروڑوں مسلمان اس مسلمان کی یاد مناتے ہیں جس نے صرف 10 دن پہلے اسلام قبول کیا، لیکن اس کا اسلام ایک نمبر اسلام تھا۔ جیسے ہم کہتے ہیں نا ایک نمبر چیز اصلی، ہم کہتے ہیں علامہ اقبال نے فرمایا شاہ مرداں علی، شاہ مرداں علی، کہ مردوں کے جو سردار ہیں وہ کون ہیں؟ علی۔ ہمارے ذہن میں جب مرد بولا جاتا ہے تو مونچھوں داڑھی والا بندہ آ جاتا ہے، ہم کہتے ہیں مرد یعنی جس کی مونچھوں داڑھی ہو یہ مرد ہوتا ہے، یہی ہوتا ہے نا، ہمارے ذہن میں یہ بات آتی ہے، مرد سے مراد یہی ہے، ایک خاتون ہوتی ہے اور ایک عورت ہوتی ہے اور ایک مرد ہوتا ہے۔ یہ ہمارا معیار ہے، ہمارے معیار کے مطابق جتنے بھی دنیا میں مرد ہیں ان سب مردوں کا سردار کون ہے؟ امیر المومنین علیہ السلام ہے۔ یہ تو ہمارا معیار ہے۔ ہم پوچھیں دین سے کہ اے دین تو جو نازل ہوا، تو جو انسان کو سمجھتا ہے، تیرے پاس مرد ہونے کا کیا معیار ہے؟ دین کیا فرماتا ہے؟ قرآن کہتا ہے میں بتاتا ہوں مرد کسے کہتے ہیں۔ مرد مونچھے داڑھی والوں کو، صرف یہ نہیں مونچھے داڑھی والوں کو مرد کہتے ہیں، کیونکہ امیر المومنین نے مسجد کوفہ کے اندر نہج البلاغہ میں وہ خطبہ موجود ہے جس میں فرمایا یا اشباہ الرجال ولا رجال، اے مردوں کی شکل والے نہ مردوں۔ ہمارے لحاظ سے تو ہمارے معیار پہ تو یہ سارے مرد ہیں جن کی داڑھی اور مونچھ، اور اس وقت کے عرب مرد جنگجو جو بچہ بچہ جنگ لڑنا جانتا تھا، لیکن امام نے کیا فرمایا یا اشباہ الرجال، اے مردوں کی شکلوں والے نہ مردوں۔ ہم دین سے پوچھیں کہ دین کے پاس کیا معیار ہے مرد کا، کیونکہ امیر المومنین ہمارے بنائے ہوئے امام نہیں ہیں، خدا کے بنائے ہوئے امام ہیں، اور یہ ان مردوں کے سردار ہوں گے جن کو خدا مرد کہتا ہے۔ ہم بہت سارے لوگوں کو مرد کہتے ہیں، لیکن دین سے پوچھیں دین کسے کہتا ہے، دین کیا فرماتا ہے، قرآن کیا کہتا ہے؟ وَمِنَ الْمُومِنِينَ رِجَالٌ، مومنین میں سے بعض مرد ہیں۔ اب یہ نہ کوئی سوچے کہ جی مومنین میں سے بعض مرد ہیں اور بعض عورتیں ہیں، یہ بات نہیں ہو رہی، مومنین میں سے بعض مرد ہیں قرآن بیان کر رہا ہے، یعنی جن کو ہم مرد تصور کرتے ہیں دین ان سب کو مرد نہیں کہہ رہا، دین کہہ رہا ہے کہ مومنین میں سے بعض مرد ہیں۔ کون مرد ہیں؟ دو طبقات ہیں مردوں کے، ایک وہ جنہوں نے خدا سے وعدہ کیا اور اس وعدے کو پورا کرتے ہوئے شہید ہو گئے، اور دوسرا طبقہ کون ہے؟ جنہوں نے وعدہ کیا اور وعدے کے پورا ہونے کے انتظار میں ہیں۔ وَمِنَ الْمُؤْمِنِينَ رِجَالٌ، مومنین میں سے بعض مرد ہیں۔ علامہ اقبال کیا فرما رہے ہیں؟ علی علیہ السلام ان مردوں کے سردار ہیں۔ ہم بہت سارے نامردوں کو بھی مردوں میں شامل کر کے علی کو کہتے ہیں علی شاہ مرداں، یہ علی علیہ السلام کی فضیلت بیان نہیں ہوتی، یہ علی علیہ السلام کی دل دکھانے کے برابر ہے۔ خود فرمایا امام نے انزلنی الدہر، زمانے نے مجھے اتنا گرا دیا کہ اب یہ کہا جانے لگا علی و معاویہ، زمانے نے مجھے اتنا گرا دیا کہ میرے ساتھ کس کا موازنہ کیا جانے لگا؟ معاویہ کا، جبکہ کوئی موازنہ
نہیں کوئی مقابلہ نہیں. ہم بھی ظلم کرتے ہیں بعض اوقات امام کے فضائل بیان کرتے ہیں. ہم بہت سارے نامردوں کی لسٹ بنا کے کہتے ہیں علی شاہ مردہ, وہ تو مرد کی فہرست سے ہی باہر ہیں تو ان کو شامل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. امیر المومنین مردوں کے سردار ہیں. مرد کسے کہتے ہیں؟ مرد حسن ابن علی کو کہتے ہیں. مرد کسے کہتے ہیں؟ مرد حسین ابن علی کو کہتے ہیں. مرد عباس ابن علی کو کہتے ہیں. مرد علی اکبر کو کہتے ہیں. مرد میثم تمار کو کہتے ہیں. مرد عمار یاسر کو کہتے ہیں. مرد ابو ذر غفاری کو کہتے ہیں. ان مردوں کے سردار امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہیں. علامہ عزیزان گرامی, سید الشہداء نے لا الہ الا اللہ کو بچایا. لا الہ الا اللہ, ہمیں پہلے یہ سمجھنا چاہیے کہ لا الہ الا اللہ سے کیا مراد. لا الہ الا اللہ دین کی, کل دین کی بنیاد لا الہ الا اللہ ہے. دین کا آغاز کس چیز سے ہوتا ہے؟ لا سے, کہ ہم کسی کو نہیں مانتے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب دین کا پیغام لے کر آئے, مشرکین نے قبول کر لیا. آپ کہیں گے یہ جو عجیب بات کر رہے ہیں, کہاں سے قبول کیا؟ قبول کیا انہوں نے کس شرط پہ؟ کہ ہم آپ کے رب کو بھی مانتے ہیں, آپ کے پروردگار کو بھی مانتے ہیں, لیکن ہمارے بتوں کو بھی کچھ نہ کہا جائے, ان کو بھی مانتے ہیں اور ان آپ کے پروردگار کو بھی مان لیں گے, ہمیں تو کوئی مشکل نہیں. رسول خدا نے کیا فرمایا؟ دین شروع ہی لا سے ہوتا ہے. پہلے سب کا انکار کرو گے, پھر اس کے بعد خدا کا اقرار کرو گے. آیت الکرسی سورہ بقرہ کے اندر کیا ارشاد ہوا؟ فَمَن يَكْفُر بِالطَّاغُوت وَيُؤْمِن بِاللَّهِ, جس نے خدا, جس نے طاغوت کا انکار کیا اور ایمان لایا, اس نے عروۃ الوثقی کو تھام لیا. عروۃ الوثقی کیا ہے؟ عروۃ الوثقی قرآن ہے. عروۃ الوثقی امیر المومنین کی ذات ہے. عروۃ الوثقی معصومین علیہ السلام ہے. اگر تم معصومین سے منسلک ہونا چاہتے ہو تو تمہیں پہلے طاغوت کا انکار کرنا پڑے گا, پھر ایمان لاؤ گے. طاغوت کے انکار کے بعد اب تم مسلمان کہلانے کے قابل, مومن کہلانے کے قابل. ایمان کی شرط اول یہ ہے کہ پہلے تمام کو لا کہو. خدا ایسا نہیں کہ وہ کسی شریک کو اپنے ساتھ برداشت کرے. کہتے ہیں نا, ریاکاری جب کرتے ہیں تو کوئی بھی عمل قبول نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتا؟ اگر ذرہ برابر بھی عمل کے اندر کسی اور کی خوشنودی شامل ہو, مثلا آپ مجلس میں آئے ہیں صرف خدا کی رضا کے لیے نہیں, بلکہ وہ اپنے دوست نے بلایا تھا, اگر نہیں گئے وہ ناراض ہو جائے گا, یار تو مجلس میں نہیں آیا, وہ ناراض ہو جائے گا. تھوڑی سی اس کی رضا شامل تھی. خدا کی رضا 99% تھی, دوست کی رضا 1% تھی. خدا یہ فرمائے گا کہ سارا عمل دوست کو دے دے, مجھے دینا ہے تو تھوڑا دے لیکن خالص دے. مجھے بہت کچھ نہیں چاہیے, مجھے تھوڑا سا چاہیے, لیکن وہ چاہیے جو صرف میرے لیے ہو, جس میں کچھ ملاوٹ نہ ہو. ایمان ملاوٹ کے بغیر. پہلے سب کو لا کہہ کہ میں کسی کو نہیں مانتا, پھر الا اللہ, پھر اللہ کی باری ہے. ورنہ اللہ تعالی شراکت داری قبول نہیں کرتا. خدا کہتا ہے ٹھیک ہے اس کو دے دے, مجھے کچھ بھی نہ دے, مجھے تو نے جو بھی دینا ہے تھوڑا ہی دے دے, لیکن صرف مجھے دینا ہے, صرف میرے لیے ہو. جیسے قرآن کے اندر موجود ہے نا, اللہ تعالی نے بعض لوگوں کے نفس کو خرید لیا. اللہ نے کن کی نفوس کو خریدا؟ جنہوں نے اپنے نفس کسی اور کے دروازے پہ نہیں بیچے تھے, خدا نے ان کے نفوس کو خریدا. دین کا آغاز لا الہ الا اللہ ہے. سید الشہداء نے کیا بچایا؟ سید الشہداء نے لا الہ الا اللہ کو بچایا. جہاں بہت سارے دینی مفاہیم کے تصورات ہمارے ذہن میں غلط بیٹھ جاتے ہیں, چونکہ ہم دین سے, کتب سے, علماء سے دور رہتے ہیں, جس وجہ سے غلط تصورات ہمارے ذہن میں بیٹھ جاتے ہیں. بعض اوقات بڑے اہم مطالب کے, اہم معارف کے بھی غلط تصورات ہمارے ذہنوں میں بیٹھ جاتے ہیں. مثلا لفظ کلمہ دینی ہوتا ہے, لیکن اس کا ترجمہ ہم دین سے نہیں پوچھتے, بلکہ اپنے
کلچر سے، اپنے معاشرے سے پوچھ لیتے ہیں. جیسے دینی اصطلاحات ہیں بہت ساری، ہمارے ذہن میں ان کے معنی بیٹھے ہوئے ہیں. مثلا ہم بر کو بھی نیکی کہتے ہیں، ہم احسان کو بھی نیکی کہتے ہیں، ہم بہت سارے جو قرآن کے اندر یہ الفاظ استعمال ہوئے سب کو نیکی کہتے ہیں، جبکہ قرآن کا ہر ایک کے بارے میں مختلف مراد ہے. قرآن کی مراد ہر ایک کے بارے میں مختلف ہے. یہ مشکل کہاں ہوتی ہیں؟ جہاں الفاظ ایک جیسے ہوتے ہیں. مثلا اس کو اس مثال سے سمجھیں کہ آپ کی زبان میں ایک لفظ بولا جاتا ہے داس، بولا جاتا ہے نا، داس بولتے ہیں نا. اب پتہ نہیں وہ شنا میں بولا جاتا ہے یا بروشسکی میں بولا جاتا ہے، داس بولتے ہیں نا. داس کسے کہتے ہیں؟ میدان کو، صحرا کو. ہندو بھی داس لفظ استعمال کرتے ہیں، لیکن وہ کسی زندہ شخص کے بارے میں کے ساتھ استعمال کرتے ہیں داس. اب اگر آپ یہاں سے سفر کریں پڑھنے کے لیے، کسی کام سے انڈیا چلے جائیں، وہ آپ کے نام کے ساتھ داس لگائیں یا داس استعمال کریں، آپ کے ذہن میں کیا آئے گا ترجمہ؟ صحرا والا. وہ اپنی طرف سے اپنے معنی میں بیان کر رہے ہیں، آپ کے ذہن میں آپ کا معنی آ رہا ہے، لفظ ایک جیسا ہے. یہاں کیا ہوتا ہے؟ کنفیوژن پیدا ہوتی ہے. یا مثلا آج کل کی مثال لے لیں، ایک بندہ گاؤں سے آتا ہے، اس کو اتنی معلومات نہیں ہے، اس کو شہر میں نوکری مل جاتی ہے. کمپیوٹر کے ساتھ ایک چیز ہوتی ہے، اسے کیا کہتے ہیں؟ ماؤس. ہوتا ہے نا ماؤس. ماؤس ڈکشنری میں کسے کہتے ہیں؟ چوہے کو. عام جو ڈکشنری ہے اس کے مطابق ماؤس کیا ہے؟ چوہا. لیکن کمپیوٹر کے ساتھ جو ہوتے ہیں ڈیوائس، وہ چوہا تو نہیں ہے نا، وہ تو ایک کمپیوٹر کی ڈیوائس ہے، تاکہ وہ جو تیر بنا ہوا ہے اس کو گھمائیں اور فولڈر کھولیں، فائل کھولیں، کوئی چیز بند کریں، کوئی چیز پلے کریں. اب ایک بندہ آتا ہے جو اتنا کمپیوٹر کا علم فرض کرے نہیں رکھتا، بس اس نے مشکل سے میٹرک پاس کی ہے، اس کو کہیں نوکری مل گئی، آ گیا وہ افسر کے پاس بیٹھ گیا، افسر کے دروازے، افسر کا ماؤس خراب ہو جاتا ہے. افسر بلا کے کہتا ہے کہ بھائی جاؤ وہاں سے ماؤس لے آؤ. وہ پریشان، یہ افسر کو کیا ہوا ہے، مجھ سے چوہا مانگ رہا ہے. اب لفظ ایک ہی ہے لیکن معنی مختلف. وہ کمپیوٹر کا ماؤس مانگ رہا ہے جس کے ذریعے کمپیوٹر چلایا جاتا ہے، لیکن یہ جو اس کا سیکرٹری ہے، پی این ہے، جو بھی ہے، اس کے گھر کا دفتر کے باہر بیٹھا ہوا ہے، وہ ماؤس سے کیا مراد لے رہا ہے؟ چوہا. کیا مشکل پیش آتی ہے؟ لفظ ایک جیسا ہے لیکن مطلب الگ الگ ہے. وہ سمجھتا ہے، یہ لگتا ہے میرے افسر آج ناشتہ کر کے نہیں آئے یا بیگم سے مار پڑی ہے، صبح صبح آ کے لیپ ٹاپ کے آ کے ماؤس لا کے دے دو. مشکل کہاں پیش آئی؟ مشکل معنی کی مشکل ہے، لفظ کی مشکل نہیں ہے. الفاظ دونوں کے ایک جیسے ہیں، لیکن ایک نے معنی کمپیوٹر کے ساتھ لگی ہوئی ڈیوائس کا کیا، اور ایک کے ذہن میں معنی کیا ہے؟ چوہے کا، ایک جاندار کا. بعض اوقات دینی اصطلاحات اور دینی معارف کو سمجھنے میں ہمیں بھی یہی مشکل پیش آتی ہے. جیسے وہ ایک عالم تھا، اب اس کا نام میرے ذہن میں نہیں ہے، غالباً امام حسن عسکری علیہ السلام کے زمانے میں، اس نے کتاب لکھی قرآن کی ضد کے اوپر، ازداد قرآن کے. قرآن کے اندر ضد پائی جاتی ہے، آپس میں قرآن میں ٹکراؤ ہوا ہے، ایک جگہ اللہ یہ بات کر رہا ہے، ایک جگہ اللہ یہ بات کر رہا ہے، یہ ٹکراؤ ہوا ہے آپس میں. اور وہ تکمیل کرنے والا تھا کتاب، اور اس نے اپنے شاگردوں کو تعلیم دی، غالباً اگر میں غلطی پر نہیں ہوں، کہ امام حسن عسکری علیہ السلام نے ایک شاگرد کو بھیجا اور کہا کہ اس سے جا کے یہ سوال کرو کہ جو تو نے قرآن سے سمجھا ہے، کیا قرآن نازل کرنے والے کی یہی مراد ہے؟ تجھے اس بات کی گارنٹی ہے جو تو کہہ رہا ہے کہ قرآن میں آپس میں ضد ہے، ایک جگہ اللہ ایک بات کر رہا ہے، ایک جگہ اللہ ایک بات کر رہا ہے، آپس میں ٹکرا ہوا، یہ کیسے؟ وہ گیا، اس نے جا کر کہا کہ آپ جو کتاب لکھ رہے ہیں کہ قرآن کے اندر ضد ہے اور قرآن قابل قبول کتاب نہیں، ایک جگہ اللہ نے ایک بات کی، ایک جگہ اللہ نے دوسری بات کی، یہ آپس میں ٹکراؤ ہیں، ان کے اندر یہ باتیں آپس میں ٹکراتی ہیں، تو کیا جو آپ نے قرآن سے سمجھا ہے خدا کی وہی مراد تھی قرآن میں ان الفاظ و ان آیات سے؟ جب اس نے وہ بات کی تو وہ حیران ہو گیا اور چونک گیا، کہتا ہے کہ یہ تیرے الفاظ نہیں ہیں، یہ تیرے دماغ کی بات نہیں ہے، تو یہ بتا کہ یہ کس نے بتایا تجھے؟ اس نے کہا کہ یہ مجھے
رسول خدا کے فرزند امام حسن عسکری علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ یہ بات تم سے جا کے کریں. وہاں وہ متوجہ ہوا کہ بالکل درست, یہ امام ہی متوجہ کر سکتے تھے کہ ایسا ہی ہے کہ میں جو قرآن سے سمجھا ہوں غلطی قرآن کی آیات میں نہیں ہے, غلطی کہاں ہے؟ میرے سمجھنے کے اندر, جس وجہ سے میں مطلب کو نہیں سمجھ پاتا. عزیزان گرامی, بعض اوقات ہمارے ساتھ یہ ہوتا ہے جب ہم غور و فکر نہیں کرتے, کتب نہیں پڑھتے, قرآن سے نہیں پوچھتے, کتابیں نہیں پڑھتے, علماء کے در پہ حاضر نہیں ہوتے, اس وقت بعض اوقات ہم اس طرح کی کنفیوژن کا شکار ہو جاتے ہیں. جیسے مرد والی بات کی کہ مرد سے ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ ایک اٹا کٹا بندہ ہو, اس کی بڑی بڑی مونچھیں داڑھی ہو, اس کو ہم کیا مرد ہے. دین امیر المومنین کیا فرما رہے ہیں؟ یا اجبا الرجال, اے مردوں کی شکل والے نہ مردوں. قرآن کیا فرما رہا ہے؟ مردوں مومنین میں سے بعض مرد ہیں, سارے مرد نہیں ہیں. کون مرد ہیں؟ جنہوں نے خدا سے وعدہ کیا اور اس کو پورا کیا اور شہید ہو گئے اور باقی اس وعدے کو پورا کرنے کے انتظار میں. یہ مشکل ہمارے ساتھ پیش آتی ہے. عزیزان گرامی, لا الہ الا اللہ جس کو سید الشہداء نے بچایا, اس سے مراد الہ سے مراد, ہم الہ سے مراد کیا لیتے ہیں؟ معبود جس کی عبادت کی جائے. اور عبادت کا معنی ہم نے کیا کیا؟ چند رسومات ادا کرنا, نماز پڑھ لی, روزہ رکھ لیا, کچھ یہ عبادات ہیں. باقی آپ نے کس طرح زندگی گزارنی ہے, کس طرح آپ کے معیشی نظام کیسا ہوگا, معاشرتی نظام کیسا ہوگا, معاشی نظام کیسا ہوگا, صنعتی نظام کیسا ہوگا, دفاعی نظام کیسا ہوگا, یہ تو عبادت کے اندر شامل نہیں ہے نا. عبادت میں تو شامل نہیں, کیونکہ ہم نے عبادت کا معنی پوجا کیا. پوجا جو ہندو جس طرح پوجا کرتے ہیں نا, ہم نے عبادت کا معنی کیا کیا؟ پوجا. ہم نے عبادت کا معنی پوجا کیا, اس لیے ہمیں ایک سوال ہمارے ذہن میں, جوانوں کے ذہن میں پیدا ہوتا ہے, سوال پوچھتے بھی ہیں کہ مولانا صاحب یہ آپ دین کی باتیں کرتے ہیں, یہ ادھر کہاں کام آتا ہے؟ سیدھی سی بات ہے, ادھر کہاں کام آتا ہے؟ نماز پڑھنے میں ٹوٹل آدھا گھنٹہ لگتا ہے, واجب نمازیں پڑھنے میں آدھا گھنٹہ لگتا ہے, روزے سال میں ایک دفعہ ہیں, حج زندگی میں ایک دفعہ, زیارات کی بھی کبھی توفیق نصیب ہوئی تو وہ بھی ہو جائے گی. باقی جو میں نے 60-70 سال کی زندگی گزارنی ہے, جس میں میں نے معاشرتی نظام میں زندگی گزارنی ہے, سوسائٹی میں رہنا ہے, معاشرے کے اندر رہنا ہے, میں نے دفاعی نظام ہے میرے ملک کا, میرا اپنا, میرا صنعتی نظام ہے, بینکاری نظام ہے, معیشی نظام ہے, یہ سارے پھر دین میں کہاں گئے؟ کیوں؟ کیونکہ ہم نے صرف ایک حد تک محدود سمجھا. جو آپ کی خدمت میں عرض کیا نا کل, کہ ایک دین جو ہمیں پڑھایا گیا جس کی طرف نشاندہی علامہ اقبال نے بھی کی اور امام خمینی نے بھی کی, وہ کون سا دین ہے؟ لسی والا. لسی والا دین کون سا ہوتا ہے؟ جس کو پی کے دبا کے نیند آتی ہے, جس کی ترجمانی اس شعر میں کی تھی نا کل, رندے خراب حال زاہد کو نہ چھیڑ تو, تجھ کو پرائی کیا پڑی اپنی نہ بیڑ تو, تجھے کیا تکلیف ہے دوسرے کیا کر رہے ہیں, اپنا کام سے کام رکھ. کون سا دین؟ خانقاہی دین, جو دشمن نے مسخ کر کے پیش کیا کہ تمہیں دوسروں کے اعمال اور امور سے کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے, تمہیں کیا تکلیف ہے, تم نے اپنی قبر میں جانا ہے, لوگوں نے اپنی قبر میں جانا ہے. وہ حجاب کرتی ہے خاتون, نہیں کرتی, وہ لڑکا نماز پڑھتا ہے نہیں پڑھتا, وہ دین سے اس کا کوئی تعلق ہے نہیں ہے, وہ والدین کا احترام کرتا ہے نہیں کرتا, تمہیں کیا تکلیف ہے, تم نے تو اپنی قبر میں جانا ہے, یہ کون سا دین ہے؟ یہ وہی خانقاہی دین, جس کو علامہ اقبال نے کہا کہ نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیری. علامہ اقبال نے اس کو خانقاہی دین کہا, اور امام نے اسے کیا کہا؟ تہجرانہ دین. وہ دین جو پتھر بنا کے بٹھا دے کہ دوسرے جو مرضی کرتے رہیں, آپ کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہونی چاہیے. کیا امام حسین علیہ السلام بھی اسی دین کے پیروکار تھے؟ کیا امام حسین اسی دین کے پیروکار تھے؟ امام تو انسان کامل تھے, امام کو ضرورت تو نہیں تھی کسی چیز کی, امام انسان کامل ہیں. امام کس دین کے پیروکار ہیں؟ کیوں امام فرما رہے ہیں کہ میں گھر سے نکل رہا ہوں تاکہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی ذمہ داری ادا کروں؟
کیوں امام رسول خدا کے لائے ہوئے دین کے پیروکار اور محافظ تھے، جو دین یہ کہتا ہے کہ تم تمام مسلمان ایک جسم کی مانند ہو، اگر جسم کے ایک حصے میں تکلیف ہو تو پورا جسم درد محسوس کرتا ہے۔ سید الشہداء اس دین کے پیروکار تھے کہ جس دین میں رسول خدا یہ فرماتے ہیں کہ وہ مسلمان ہی نہیں جو صبح اٹھے اور امور مسلمین کے بارے میں کوئی فکر نہ کرے۔ ابھی خدمت میں کل عرض کیا تھا نا کہ وہ شیخ سعدی نے جو نظم بیان کی اس شخص کے بارے میں، صاحب دل کے بارے میں، کہ جس نے خانقاہ چھوڑ کے مدرسے کا راستہ لے لیا۔ کیوں لیا؟ خانقاہ کیوں چھوڑی؟ اسے پوچھا تم نے خانقاہ کیوں چھوڑی؟ اس نے کیا جواب دیا؟ میں نے خانقاہ اس لیے چھوڑی کہ خانقاہ میں رہنے والوں کو صرف اور صرف اپنی نجات عزیز ہے، لیکن یہ مدرسے میں جو لوگ موجود ہیں ان کو یہ بھی تکلیف ہے کہ دوسرے بھی نہیں نہ ڈوبیں، کوئی اور بھی نہ ڈوبیں۔ ہم اپنی زندگیوں میں عزیزان غرق ہو چکے ہیں، غرق، روزمرہ زندگی میں ہم غرق ہو چکے ہیں، یعنی اتنے مصروف ہو گئے ہیں کہ ہمیں ہوش ہی نہیں ہے کہ ہم کہاں سے آئے تھے، ہم نے کہاں جانا تھا اور ہم اس وقت کہاں موجود ہیں۔ امیر المومنین نے ارشاد فرمایا خدا رحم کرے اس شخص کے اوپر جو تین سوالوں کے جواب جانتا ہو، کہ میں کہاں سے آیا ہوں، میں نے کہاں جانا ہے اور میں اس وقت کہاں ہوں۔ لیکن ہماری حالت غرق والی حالت ہے، ہم روزمرہ روٹین میں اتنے غرق ہو چکے ہیں، صبح اٹھتے ہیں، دفتر جاتے ہیں، کالج جاتے ہیں، کام پہ جاتے ہیں، شام تک مصروف رہتے ہیں، رات کو واپس آتے ہیں، تھوڑی دیر جو گھر والوں کے ساتھ بیٹھنے کا ٹائم ہوتا ہے اس میں فون استعمال کرتے ہیں اور برتھا کھار کے سو جاتے ہیں، ہمیں سوچنے کی فرصت نہیں۔ گھریلو خواتین ہیں، صبح اٹھتی ہیں، گھر کے مردوں کو تیار کر کے بھیجتی ہیں، گھر کے کام کرتی ہیں، کپڑے دھوتی ہیں، کھانا پکاتی ہیں، صفائی کرتی ہیں، پورا دن اس میں گزر جاتا ہے اور رات کو تھک ہار کے سو جاتی ہیں۔ عطار نشاپوری جو مولانا روم جن کو اپنا مرشد کہتے ہیں، مولانا روم وہ ہیں کہ جنہوں نے فارسی زبان میں مثنوی لکھی، کہ جس مثنوی کے بارے میں علامہ اقبال نے فرمایا کہ یہ فارسی زبان میں قرآن ہے، یعنی قرآن کی آیات کو شعری زبان میں، فارسی زبان میں انہوں نے لکھا۔ مولانا روم کے مرشد ہیں عطار نشاپوری۔ عطار نشاپوری اصل میں ڈاکٹر تھے، کیا تھے؟ ڈاکٹر حکیم تھے، جو اپنی دکان پہ بیٹھ کے دوائیاں بناتے تھے۔ ایک دن وہ اپنے کام کاج میں مصروف تھے، لوگ آ رہے تھے، دوائیاں اپنے درد بتاتے، بیماری بتاتے، وہ دوائی بنا کے دیتے۔ ایک بوڑھا شخص درویش تھا، آ کے دکان کے باہر کھڑا ہو کے گھورنا شروع ہو گیا۔ اب مثلاً آپ کھڑے ہوئے ہوں کہیں، کام کر رہے ہوں اور آپ کو کوئی آ کے گھورنے لگے، آپ کو عجیب سا لگے گا نا، یہ کیا کر رہا ہے۔ انہوں نے پہلے نظر انداز کیا، پھر اس کے بعد جب زیادہ گھورنے لگا کہا بھائی کیا مسئلہ ہے؟ کہا کوئی مسئلہ نہیں، میں کھڑا ہوا دیکھ رہا ہوں۔ وہ پھر اپنے کام میں مصروف ہو گئے، تھوڑی دیر بعد پھر دیکھا وہ پھر گھور رہا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ کیا مسئلہ ہے، کیوں گھور رہے ہو، کوئی چیز چاہیے، کوئی تکلیف ہے، کوئی مسئلہ ہے، کوئی علاج کروانا ہے؟ اس نے کہا مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، تمہیں کیا مسئلہ ہے میرے سے، میں دکان کے باہر کھڑا ہو کے تمہیں گھور رہا ہوں۔ وہ پھر چپ ہو گئے۔ تیسری مرتبہ انہوں نے دیکھا، کیونکہ اب تو اس کو چھوڑنا نہیں ہے، اب تو اس کی ایسی کی تیسی ہے، مجھے گھورتا ہے، میں نہیں چھوڑوں گا اس کو، دکان سے باہر آ گئے۔ کہا کیا تکلیف ہے تمہیں، غصہ کیا، کیوں دیکھ رہے ہو مجھے؟ اس نے ایک بات کی، میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ تو جو اتنا مصروف ہے اپنے کاموں میں، تو مرے گا کیسے؟ پہلے ایک بندے کو غصہ آیا ہوا ہو کہ گھور رہا ہو اس کو، پھر اوپر سے بات بھی ایسی کر دے کہ تو مرے گا کیسے۔ وہ غصے میں آئے کہا جس طرح تو مرے گا میں بھی ویسے ہی مروں گا۔ تو اس درویش نے کہا یہ نہیں ہو سکتا، جیسے میں مروں گا تو ویسے نہیں مر سکتا۔ انہوں نے کہا تنگ نہ کر، ایسی پتہ نہیں پاگل کہیں سے آ گیا۔ دوبارہ کام میں مصروف ہوئے، کام کرتے ہوئے احساس ہوا کہ میں نے زیادہ ہی بدتمیزی کر دی ہے، بیچارہ پتہ نہیں پاگل ہے، غریب ہے، فقیر ہے، کہاں سے آیا ہے کیا معلوم، تھکا ہوا ہوگا۔ میں نے اتنا ڈانٹ دیا اس کو، چلو دکان بند کرنے کا ٹائم آیا، ابھی اس کو جاتا ہوں، ساتھ لے جاتا ہوں، کھانا چھانا کھلا دیتا ہوں، اگر رات کو جگہ چاہیے اس کو سلا لوں گا اپنے پاس، کھانا چھانا دے دوں گا، پیسے دے دوں گا۔ باہر نکلے تو دکان بند کر کے دیکھا کہ سات تھڑے کے اوپر، جیسے تھڑے ہوتے ہیں نا، دیکھیں نا جہاں پہ عموماً جوان رمضان کے موسم میں لوڈو کھیلتے ہیں بیٹھ کے،
افطاری سے لے کے سحری تک جو عبادت الہی انجام دی جاتی ہے کہ خدا کی قربت کے لیے اور رضا کے لیے اور معراج پہ جانے کے لیے شب قدر منائی جاتی ہے، تمام جوان اس میں ہمارے مصروف ہوتے ہیں، وہ کیا لوڈو کھیلتے ہیں۔ پہلے کھیلتے تھے لوڈو جو بازار سے ملتی ہے، اب وہ موبائل والی آ گئی، جس کو کوئی دوست نہیں ملتا وہ موبائل پہ لوڈو کھیلنا شروع کر دیتا ہے۔ تو اس طرح پھر ہمارے جوان جو ہیں وہ لکھا اللہ کی منازل طے کرتے ہیں ایک رات میں، ایک رات میں معراج سے ہو کے واپس آ جاتے ہیں لوڈو کے ذریعے۔ دیکھا ہوگا آپ نے بھی، الحمدللہ یہاں تو ایسے انشاءاللہ نہیں ہوں گے جوان جو یہ کام کرتے ہوں گے، لیکن آپ نے دیکھے ہوں گے کہ تھڑے رمضان کی راتوں، رمضان کا انتظار تھڑے بھی کرتے ہیں کہ کب رمضان آئے گا اور ہمیں آباد کیا جائے گا، اور رات بھر یہاں لوڈو کی محفل ہوں گی اور خدا کی قربت کے لیے لوڈو کھیلا جائے گا۔ دیکھا ہے آپ نے، اب وہ تھڑے کے اوپر لیٹا ہوا تھا کپڑا اوپر سے ڈال کے، انہیں جگانے کی کوشش کی اتار نشا پوری نے، اتار نشا پوری نے کہا اٹھو، وہ اٹھے ہی نہ، کہا لگتا ہے بہت ہی تھک گیا، بھوک کی حالت میں نڈھال ہو کے سو گیا، دوبارہ ہلایا وہ نہیں اٹھا، جب تھوڑا زور سے جھٹکا دیا دیکھا وہ مرا ہوا تھا۔ وہاں اتار نشا پوری کے ذہن میں یہ بات آ کے لگی کہ اس نے مجھے کہا تھا جیسے میں مروں گا تو ویسے نہیں مرے گا، کیوں؟ وہ آزاد انسان تھا، ارادے سے مر گیا، اس نے ارادہ کیا اور اس کی روح پرواز کر گئی، وہ دنیا کا اسیر نہیں تھا۔ وہ جو حیرت سے دیکھ رہا تھا تارے نشا پوری کو، وہ اسی لیے کہ تو اتنا غرق ہے اپنے کام کاج کاروبار میں کہ تجھے نہ اپنا احساس ہے نہ تجھے پروردگار کا کوئی احساس ہے، تو کس طرح اس دنیا کو چھوڑ کے جائے گا؟ تیرے لیے دنیا چھوڑنا بہت مشکل ہوگی، لیکن میرے لیے کوئی مشکل نہیں، میں نے ارادہ کیا، میری روح وہاں سے اتار نشا پوری کے دل کو وہ بات لگی، اور پھر اتار نشا پوری جس مقام پر پہنچے کہ مولانا روم نے فرمایا کہ ہفت شہر عشق را اتار گشت، ماں ہنوز اندر خمے یہ کوچے ایم، عشق کی سات وادیاں اتار نشا پوری پار کر کے چلا بھی گیا اور ہم ابھی پہلے شہر کی پہلی گلی کے اندر کھڑے ہوئے ہیں، ہم نے ابھی تک کوئی راستہ طے نہیں کیا۔ یہ حالت جو مولانا روم نے بیان کی کہ ماں ہنوز اندر خمے یہ کوچے ایم، کہ ابھی ہم پہلے شہر کے پہلے محلے کی پہلی گلی کے کونے پہ کھڑے ہوئے ہیں، یہ حالت ہم سب کی ہے، پوری امت کی ہے، اور وہ کون ہے جو اس حالت سے نکال کے ہمیں اس عشق کی سات وادیاں طے کروانے کے لیے تھا؟ اس کا نام حسین ابن علی ہے، اس ہستی کا نام حسین ابن علی ہے۔ اسی لیے رسول خدا نے فرمایا ان الحسین مصباح الہدا والسفینۃ النجا، کہ حسین نجات کی کشتی اور ہدایت کا چراغ ہے۔ سید الشہداء نے قرآن کی آیات کی عملی تفسیر کی کربلا کے اندر، قرآن کی تفسیر لکھی ہوئی ملتی ہے، ہم پڑھتے ہیں، سید الشہداء نے قرآن کی آیات کے اوپر عمل کر کے دکھایا، مجسم۔ استاد بزرگوار فرماتے ہیں جب میں قرآن اور کربلا کو آمنے سامنے رکھ کے دیکھتا ہوں تو مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ قرآن کی تمام آیات صف میں کھڑی ہوئی یہ کہہ رہی ہیں کہ پہلے کربلا کی تفسیر میں مجھے بیان کرو، پہلے مجھے بیان کرو۔ یعنی تمام قرآن کو، قرآن کی آیات کو سید الشہداء نے عملی کر کے دکھایا، توحید کو سید الشہداء نے عمل کر کے دکھایا کہ توحید کس کو کہتے ہیں، لا الہ کی بنیاد کو بچایا۔ عزیزان کرامی، الہ معبود کو صرف نہیں کہتے، الہ لغت کے اندر، دین کے اندر الہ حاکم مقتدر کو کہتے ہیں، جو حاکم ہو، جس کا ہماری زندگی کے تمام امور کے اوپر حکم چلتا ہو، صرف چند عبادات جس کے لیے انجام دے دی جائیں اس کو الہ نہیں کہتے۔ یہ الہ کا لازمہ ہے کہ وہ جو الہ ہوگا عبادت بھی اسی کی جائے گی، عبادت ہمیشہ اس کی جائے گی جو حاکم ہوگا، تمام انسانیت کے اوپر حاکم ہوگا۔ لیکن اس کی شرط کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ میں شرط کیا ہے؟ پہلے لا کہو، فمن یکفر بالطاغوت، پہلے طاغوت کا انکار کرو۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے ایک شخص حسین ابن علی کا نام بھی لے، حسین حسین بھی کرے اور اپنے زمانے کے یزید کی بیعت بھی کر لے؟ کیا یہ تضاد نہیں ہے؟ کیسے ممکن ہے؟ آپ سے ایک سوال، فرعون ظالم تھا یا نہیں؟ جواب دیں گے تو بات آگے بڑھے گی، ظالم تھا یا نہیں؟ شداد،
نمرود، انہوں نے انبیاء کو تکلیفیں دی، دکھ پہنچائے، سید الشہداء نے ان کے اوپر سر لعنت کیوں نہیں بھیجی؟ سید الشہداء نے اپنے زمانے کے زندہ فرعون، زندہ نمرود، زندہ شداد، زندہ ظالم کے اوپر لعنت بھیجی، زندہ ظالم سے انکار کیا، اس زمانے کے یزید سے انکار کیا. کیوں؟ ہمیں یہ بتانے کے لیے کہ مرے ہوئے یزید جس کے اوپر اب تک لعنت برس رہی ہے اور ہمیشہ لعنت برستی رہے گی، اس کو لعنت بھیجنے سے تمہاری ذمہ داری ادا نہیں ہوگی. اگر تم میرے پیروکار ہو اور تم یہ دعویٰ رکھتے ہو کہ تم حسینیت کے ماننے والے ہو، تو اپنے زمانے کی یزیدیت کا بھی انکار کرو. اگر تم حسین حسین کرتے ہو اور تمہارے زمانے کے یزید کو تم سے کوئی تکلیف نہیں، تو تمہاری عزاداری مکمل نہیں ہوئی. عزیزان گرامی، معذرت کے ساتھ ایک خیبر ہمیں سنائی گئی جو سن کے ہم نعرے لگاتے ہیں. سنا ہے نا آپ نے، خیبر کی جنگ بیان ہوتی ہے کہ امیر المومنین نے کیا مارکہ مارا. ہم ہر سال سنتے ہیں، ہزار دفعہ سنتے ہیں، لاکھوں دفعہ سنتے ہیں، سن کے نعرے لگا کے گھروں کو چلے جاتے ہیں، ہماری عملی زندگی پہ کوئی اثر نہیں پڑتا. ایک خیبر کسی بابصیرت شخص نے حزب اللہ کو بھی پڑھائی. ہم نے خیبر سنی، واہ واہ کیا، گھر چلے گئے. حزب اللہ نے خیبر سنی، واہ واہ کر کے گھر نہیں گئے، اپنے زمانے کے قلعہ خیبر کا دروازہ اکھاڑ دیا. جو فوج، جو لشکر یہ دعویٰ کرتا تھا کہ 6 گھنٹے میں سارے مشرق وسطی کو فتح کر لیں گے، 33 دن تک ان علی کے پیروکاروں نے گھسنے نہیں دیا اندر. فرق کہاں ہے؟ فرق اس بات کا ہے کہ انہوں نے خیبر سن کے، واہ واہ کر کے اپنی ذمہ داری پوری نہیں سمجھی. انہوں نے یہ یقین کیا، باور کیا کہ اگر ہم علی کے ماننے والے، علی کے چاہنے والے، علی کے پیروکار ہیں، تو پھر ہمارے زمانے میں بھی کوئی قلعہ خیبر محفوظ نہیں رہنا چاہیے. یہ نہ اور روزے محشر علی آئیں اور ہم سے پوچھیں کہ تمہارے زمانے میں بھی ایک قلعہ خیبر تھا، اس کا دروازہ کیوں نہیں اکھاڑا تم نے؟ اگر تم میرے ماننے والے ہو، میرے پیروکار ہو، تو تمہارے زمانے میں بھی یزیدیت موجود ہے. سید الشہداء ہم سے کیا سوال پوچھیں گے کہ جس یزید کو میں نے فنار کیا، اس پہ لعنتیں بھیجتے رہے، تمہارے زمانے میں کتنے شمر یزید دندناتے ہوئے پھر رہے تھے، کسی کے اوپر ہاتھ کیوں نہیں ڈالا تم نے؟ عزیزان گرامی، عزاداری کا مطلب ہی یہ ہے کہ موجودہ زمانے میں اپنے زمانے کی یزیدیت کا تعقب کرنا، اپنے زمانے میں موجود یزید کو للکارنا. عزاداری اس وقت سید الشہداء کی نظر میں قابل قبول ہوگی جب آپ کے زمانے میں، آپ کے سامنے، آپ کی سرزمین پر، آپ کی اس دنیا کے اوپر موجودہ یزید آپ کی عزاداری سے ڈر جائے. اگر ڈر جائے تو آپ کی عزاداری پوری ہو گئی، ذمہ داری ادا ہو گئی. لیکن اگر وہ کہے جی ٹھیک ہے، انہیں لگے رہنے دو، کوئی مسئلہ نہیں، ہمیں کوئی تکلیف نہیں، تو پھر ہمیں اپنے عمل کے اوپر شک کرنا چاہیے کہ اس میں کوئی مشکل، کوئی رکاوٹ نہیں ہے. عزیزان گرامی، سید الشہداء نے لا الہ الا اللہ کی بنیاد بچائی، اور اس بنیاد کو بچانے کے لیے اپنا تمام تر قیمتی سرمایہ لٹا دیا. علامہ اقبال نے فرمایا نا، خودی کا سر نہا لا الہ الا اللہ، یعنی سارا راز کس میں؟ لا الہ الا اللہ میں. کہ سب کا انکار کرو، خدا کے علاوہ سب کا انکار کرو، تب سید الشہداء کے ساتھ مل سکو گے. سید الشہداء نے اس لا الہ کو بچانے کے لیے پاک و پاکیزہ ترین خون بہایا، ایسا خون دیا اس لا الہ کو بچانے کے لیے. عزیزان گرامی، آپ کی خدمت میں سید الشہداء کے عزیز ترین افراد کی مشکلات، مصائب بیان ہوئے کہ کس طرح امام سجاد علیہ السلام نے مشکلات برداشت کی، کس طرح حضرت علی اکبر نے مشکلات برداشت کی، کس طرح عباس علمدار نے مشکلات برداشت کی. سید الشہداء کی انہی مشکلات، ان
یعنی دکھ جو درد تھے سید الشہداء کا جو دل تڑپاتے تھے، ان میں سے ایک ہستی وہ 4 سال کی بچی ہے کہ جس نے اپنے بابا سے وفا کرتے ہوئے اس زمانے میں مشکلات برداشت کی، دین کے تحفظ کے لیے مشکلات برداشت کی۔ عزیزان گرامی، جناب سکینہ پہ چند بار بہت سخت وقت آیا، بہت دشوار وقت آیا۔ ایک وقت جب بی بی نے دیکھا کہ میرے چچا پانی لینے کے لیے جا رہے ہیں، جب بچوں کو تسلیاں دے رہی تھیں کہ بچوں تسلی رکھو، کبھی ایک خیمے میں لے کے جاتی ہیں، کبھی دوسرے خیمے میں لے کے جاتی ہیں، مشکیزوں کو الٹتیں، دیکھتیں پانی ہے، بچوں کو تسلیاں دے رہی، چھوٹی سی ایک بچی بچوں کو تسلیاں دیتی ہیں۔ لیکن بی بی نے جب دیکھا کہ چچا عباس علمدار مشکیزہ لے کے میدان کی طرف گئے ہیں، تو بچوں سے وعدہ کر لیا کہ بچوں اب تک تو میں تمہیں تسلیاں دے رہی تھی، لیکن اب وعدہ کرتی ہوں کہ پانی ضرور ملے گا۔ لیکن سکینہ کی آس باقی ہی رہی، عباس واپس نہ آئے۔ ایک یہ مشکل وقت تھا جناب سکینہ کے لیے عزاداران سید الشہداء۔ ایک وہ وقت جب بابا اپنے راہوار پہ سوار ہو کے گھوڑے کو ایڑ لگاتے ہیں اور گھوڑے سے کہتے ہیں چل مقتل کی طرف، لیکن گھوڑا چلتا نہیں ہے۔ مولا فرماتے ہیں میں جانتا ہوں تو تھکا ہوا ہے، میں جانتا ہوں تو صبح سے لاشیں اٹھا اٹھا کے تھک چکا ہے، آخری زحمت دیتا ہوں تجھے، ایک دفعہ مقتل میں لے جا، واپسی کا نہیں کہوں گا۔ لیکن راہوار چلتا نہیں، کیوں نہیں چلتا؟ نیچے دیکھے جا رہا ہے، مسلسل اپنی ٹانگوں کی طرف دیکھ رہا ہے۔ سید الشہداء نے دیکھا، کیا منظر تھا عزیزان، کیا منظر تھا عزاداران سید الشہداء۔ ایک چھوٹی سی بچی ٹانگوں سے لپٹ کے کہتی ہے میرے بابا کے گھوڑے، میرے بابا کو نہ لے جانا، صبح سے جو بھی گیا ہے واپس نہیں آیا، میرے بابا کے گھوڑے، اگر بابا کو لے کر ہی جانا ہے تو پہلے فرات پہ لے جانا، پہلے پانی پلا دینا، اگر میرے بابا کو زمین پہ اتارنا ہو تو نرم زمین پہ اتارنا۔ عزاداران سید الشہداء، اجرکم ربکم جزاکم ربکم۔ لیکن بی بی نے دیکھا کہ بابا واپس نہیں آئے، سید الشہداء شہید ہو گئے۔ عمر سعد لعین کہتا ہے جنگ ختم نہیں ہوئی، خیام سید الشہداء کو لوٹو، حملہ کرو، آگ لگا دو۔ راوی حمید ابن مسلم کہتا ہے میں نے ایک چھوٹی سی بچی کو دیکھا، وہ خیمے سے بھاگتی ہوئی بابا بابا کرتی ہوئی مقتل کی طرف جا رہی تھی، اس کے دامن کو آگ لگی ہوئی تھی، میں بچی کی طرف بڑھا کہ اس کے دامن کی آگ بجھا دوں، ڈر کے کہتی ہے مجھے مارنا نہیں، اپنے رخسار دکھاتی ہے کہ صبح سے کئی بار تماچے مارے گئے ہیں۔ میں نے بچی سے کہا میں تجھے مارنے نہیں آیا، تیری آگ بجھاتا ہوں، آگ بجھائی۔ راوی کہتا ہے آگ بجھانے کے بعد وہ بچی رکی نہیں بلکہ خیام کی طرف، مقتل کی طرف بھاگ گئی۔ شور شرابہ کم ہوا، لشکر فوج واپس چلی گئی۔ بی بی ام کلثوم جناب زینب سے فرماتی ہیں بہن زینب، حسین کی یتیم بچی نہیں مل رہی، یتیمہ حسین کہاں ہے، حسین کی یتیم کا بچی کو ڈھونڈو۔ دونوں بہنوں نے آوازیں لگانا شروع کی، سکینہ سکینہ پکارنا شروع کیا، کرتی کرتی مقتل میں گئی، مقتل سے صدا آئی بہن آہستہ بولو میری بچی سوئی ہے ابھی ابھی۔ جناب سکینہ کے پاس پہنچی، بیٹی کو بیدار کیا، بی بی نے فرمایا بیٹی تمہیں کیسے پتا چلا یہ بابا کی لاش ہے، اس پہ تو سر بھی موجود نہیں ہے، اس کو تو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا۔ بی بی کہتی ہیں میں بابا بابا کرتے ہوئے مقتل کی طرف آئی تو گودال سے صدا آئی میری بچی ادھر آ جا، میرا سینہ حاضر ہے، آ کر سو جا۔ عزیزان عزاداران سید الشہداء، اجرکم ربکم جزاکم ربکم۔ اگلے دن رسیاں منگوائی گئیں، بی بیوں کو رسیوں سے باندھا گیا، بے پالان اونٹوں پہ سوار کیا گیا، شام کے زندان تک پہنچ گئی۔ جناب سکینہ کی حالت بڑی خراب تھی، جناب سکینہ رو امام سجاد سے پوچھتی بھائی یہ پرندے روزانہ صبح ایک طرف جاتے ہیں، شام کو طرف جاتے ہیں، یہ کیا کرتے ہیں؟ سید الساجدین نے فرمایا بہن تم ان کو مت دیکھا کرو، تم
مت دیکھا کرو. تو ساجدین سے پوچھتی ہیں بھیا مجھے بتائیے یہ پرندے کہاں جاتے ہیں؟ امام نے فرمایا بہن یہ صبح اپنے گھروں سے نکلتے ہیں جا تلاش کرتے ہیں اور رات کو اپنے گھونسلوں میں پلٹ جاتے ہیں. بہن نے بھائی بھیا ہم کب مدینہ جائیں گے؟ ہمارا کب یہ سفر تمام ہوگا؟ ایک دن بی بی سکینہ کی حالت بہت خراب تھی، بابا کو یاد کر کے بہت رو رہی تھی، بابا بابا کہہ رہی تھی. رات وقت تھا، جناب زینب نے بھتیجے سے کہا سید ساجدین اے امام وقت اے حجت خدا اگر ابھی زیارت نہ کروائی بات تو بچی مر جائے گی. ان لائنوں سے کہو تھوڑی دیر ارے اقدس سید الشہداء دے دیں. سید ساجدین نے اشکیا سے کہا کچھ دیر کے لیے، کچھ دیر کے لیے بابا ارے اقدس دے دو. ان لائنوں نے ایک تشت میں رکھ کر سید الشہداء کا سر لے کر آئے، سر کے اوپر کپڑا، بی بی نے سر پہ سے کپڑا ہٹایا، ماں کے اوپر ہاتھ پھیرا، آنکھوں پہ ہاتھ پھیرا، سینے سے لگایا سر کو اور رونا شروع کر دیا، بابا بابا کی صدایں بلند کرنا شروع کر دی. آئی کہ یہ صدایں بند ہو گئے، سید ساجدین کی صدا بلند ہوئی، سکینہ زندان میں چل بچی. عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، مومنین کے اس اخلاص و خلوص بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما، مجلس کی مشکلات کو دور فرما، تمام پریشان حال مومنین کی پریشانی فرما، امام زمانہ جل اللہ تعالی شریف کے ظہور میں تعجیل فرما، امام بانو انصار میں ہمیں شامل ہونے کی توفیق عطا فرما، تمام مرحومین کے لیے بالخصوص حاضری مجلس کے مرحومین، شہداء اسلام، شہداء تشیع و بالخص امام خمینی کے لیے سورہ فاتحہ. ہماری طرف سے آغا صاحب نے جو ہے آج پانچ دن مسلسل جو ہے مجلس کی ہے، ان کے مرحومین کے لیے ہماری طرف سے سورہ فاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اياک نعبد واياک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اول محرم سے اب تک جو برادران یہاں پہ سیکورٹی کے انتظامات کر رہے ہیں، اور وہ تو برادران جو مسلسل آپ کے لیے نظر و نیاز کا اہتمام کر رہے ہیں، اور وہ مومنین جو مسلسل یہاں پہ وعظ و نصیحت کرتے ہیں، ان تمام مومنین و مومنات کے سابق و مرحومین کے لیے، اور جن مومنین نے اس سے نگر ہاؤس کو خرید کے ہم سب کو ایک جگہ پہ یکجا ہو کے ذکر حسین کرنے کے لیے موقع دیا ہے، ان تمام مومنین جن کے یہاں پر جو ہے ان کے اپنے اپنے حصے ہیں، ان تمام مومنین کے مرحومین کے لیے، جو مومنین یہاں پہ ان کے لیے اور جن جو حیات ہیں ان کے مرحومین کے لیے ہماری طرف سے سورہ فاتحہ. بسم الله الرحمن الرحيم،
بہت سارے مومنین پریشان حال ہیں، ان تمام مومنین کی پریشانی کی دوری کے لیے، برادران کی امتحانات میں کامیابی کے لیے کچھ مومنین نے خصوصی دعا کے لیے کہا ہے، ان کے کچھ عزیز اقارب ہاسپٹل میں زیر علاج ہے، وہ تو وہ تمام مریضان جو بیمار ہے اور وہ برادران جو کاروبار کرتے ہیں ان کے کاروبار میں ترقی کے لیے، اور جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کی دوری کے لیے، جو برادران اور جو مومنین مومنات زیارات کے متمنی ہے جلد از جلد ان کی مشکلات حل ہو کے منزل مقصود تک پہنچنے کے لیے، آپ تمام مل کے پانچ دفعہ شریفہ کی تلاوت کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صل علی محمد وآل محمد، اللہم صل علی محمد وآل محمد، اللہم صل علی محمد وآل محمد، عمن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء، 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 اللهم بحق محمد وانت المحمود، اللهم بحق علی وانت علی العالم، اللهم بحق فاطمة وانت فاطر السماوات والارض، اللهم بحق الحسن وانت المحسن، اللهم بحق الحسين وانت قديم ذو الاحسان، اللهم بحق تسعة المعصومين من ذرية الحسين، صلوات بر محمد وعلى محمد، اللهم صل محمد وعلى محمد، متوجه بزيارات. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين، السلام عليك يا مولا وعلى أنصارك مستشهدين معك جميعا ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا شمس الشموس ويا أنيس النفوس، السلام عليك يا إمام رضا ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا صاحب العصر والزمان، الأمان الأمان من فتن الزمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا إمام الإنس والجان، السلام عليك يا شريك القرآن، عجل الله تعالى مخرجك وظهورك، وجعلنا من أنصارك وعوانك ومحبيك وشيعتك، ورحمة الله وبركاته، صلوات بر محمد وعلى محمد. آپ تمام برادران سے گزارش ہے کہ آپ فرش اعضاء پہ تشریف رکھیں، باہر نہ جائیں، آپ تمام سے گزارش ہے یہیں پہ فرش اعضاء پہ تشریف رکھیں، شکریہ.